अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है दोस्तों? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, मैं भी ठीक हूँ। एक और व्लॉग में करते हैं आपको वेलकम। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे तुर्की के हालात के हवाले से, तुर्की में कामों की सिचुएशन के हवाले से। इसके अलावा तुर्की में कैंपों की सिचुएशन बताऊँगा आपको, जहाँ पे लोगों को पकड़ के डिपोर्ट के लिए भेजा जाता है और क्या सिचुएशन होती है वहाँ पर। और बहुत सारे लोग जो कहते हैं कि भाई हम डिपोर्ट होके आ गए, क्या अब हम दोबारा तुर्की में आ सकते हैं या नहीं, इन सब पे हम बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जो लोग यहाँ से डिपोर्ट हो जाते हैं उनके हवाले से। तो क्योंकि जब आप डिपोर्ट हो रहे होते हो तुर्की में से, तो वो आपको बिल्कुल भी नहीं बताते कि आप इलीगल आए थे या लीगल आए थे या स्टूडेंट थे या वर्क वीज़े पे आए थे, जिस भी चीज़ पे आप आए थे तुर्की में। लेकिन जब आप डिपोर्ट किए जाते हो तो आपको नहीं बताते कि आपको कौन सा बैन लगाया जा रहा है, कितनी देर के लिए लगाया जा रहा है। इसका बेहतरीन हाल यही है, मेरे एक दो दोस्तों को डिपोर्ट किया गया था, तुर्की से बैन किया गया था, बताया उनको भी नहीं गया था। तो सिंपल सा यही होता है कि जब आप वापस आ जाए तो रिपोर्ट हो के जितना भी टाइम हो गया आपको, आप नेक्स्ट डे भी चाहो तो पाकिस्तान में वीज़ा अप्लाई कर सकते हो। और अगर आपको वीज़ा मिल जाए तो आप सफ़र कर सकते हो। जब आप तुर्की के एयरपोर्ट पे लैंड करते हो वहाँ पे आपको पता चलता है कि आपके लिए इतना जुर्माना है। आपको जब तक जुर्माना नहीं दोगे आपको एंट्री नहीं मिलेगी। जो मैं दो दोस्तों की बात कर रहा हूँ उनको उसी टाइम एंट्री मिल गई थी जुर्माना देने के बाद। अब बाकी हो सकता है किसी को ना भी एंट्री दें, क्योंकि कुछ केसेस ऐसे भी होते हैं लाइक क्रिमिनल एक्टिविटीज़ करके कोई भागा होता है, हो सकता है ऐसे लोगों को वो एंट्रीज ना भी दे। लेकिन जो नॉर्मल लोग डिपोर्ट होते हैं तो उनका कोई इशू नहीं है। जैसे कि मैंने बताया दो दोस्तों को एंट्री मिली हुई है, उनका जुर्माना मुझे नहीं याद आता कितना वो दे के आए थे, लेकिन जुर्माना पे करने के बाद एंट्री मिल गई थी उनको। इसके अलावा आप बात कर लेते हैं तुर्की के हालात के हवाले से, खासकर काम के हवाले से। बहुत सारे लोग पूछते हैं, मैंने लास्ट टाइम भी वीडियो डाली थी सैलरी के हवाले से। तो सैलरी फ़िलहाल तुर्की में 22,105 लीरा हो चुकी है 2025 में, जो कि पाकिस्तानी 2 लाख से ऊपर ही चली जाती है। लेकिन अगर आप मुझसे पूछते हो तो 22,000 ये कम से कम सैलरी है। ज़रूरी नहीं है कि हर कोई आपको 22 ही दे। मैक्सिमम ज़्यादातर लोग जो है ना तुर्की में, जब 17,000 तनख्वाह थी ना कम से कम, उस टाइम भी 20 से 25,000 देते थे। अगर आप 22 है ना तो इस टाइम 25 से 35,000 के दरमियान नॉर्मल आपको सैलरीज वगैरह मिल जाएंगी। काम क्योंकि तुर्की में करना आसान नहीं है, हार्ड होता है। 10 से 12 घंटे नॉर्मल ड्यूटी है और काम भी वो बहुत ज़्यादा तेज़ी के साथ लेते हैं। तो इसलिए जो है ना इतनी सैलरी आपको आराम से मिल जाती है मौजूदा टाइम में। बाकी अगर आप बात करते हो स्किल वीज़े पे जाते हो तो एक अलग चीज़ होती है। और ज़्यादातर जो लोग हैं पाकिस्तान से विज़िट वीज़ों पर जाते हैं या पहले TRC पे रहते थे और उसी पे काम करते थे तो कोई मसला मसाइल नहीं होता था। इवन जो स्टूडेंट्स वगैरह वो भी काम करते थे, कोई मसला मसाइल वगैरह नहीं होता था। लेकिन आजकल जो है ना गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा एक्शन में आई हुई है। वो कहती है कि जी सिर्फ वर्क वीज़े पे काम करो, इसके अलावा आप काम ना करो। अगर आप काम पे पकड़े जाते हो तो हम सीधा आपको डिपोर्ट करेंगे। इसकी मिसाल मैं आपको ऐसे दे देता हूँ, पीछे एक कॉल सेंटर में रेड मारी थी, उसमें मेरा एक दोस्त भी था। तो सबको उठा के ले गई, तकरीबन कोई 26 के 30 स्टूडेंट्स को उठा के लेके गई थी। वहाँ से मुख्तलिफ़ कंट्रीज़ के थे जो कॉल सेंटर में काम कर रहे थे। तो उनमें से जो वर्क परमिट पे थे उनको शायद छोड़ दिया था। बाकी जितने भी स्टूडेंट्स थे कुछ थे उन्होंने प्रूफ भी मांगा उसके अलावा जो है, उसके बावजूद भी, क्योंकि वो ज़ाहिर बात है अलाउ नहीं है स्टडी वीज़े पे काम करना। कुछ केसेस हैं जहाँ पे स्टडी वीज़े पे अलाउ है, जिधर अलाउ है वहाँ आप कर सकते हो, क्योंकि हर कोर्स और हर एजुकेशन जो स्टडी के लिए जहाँ से जाते हैं उसमें कोर्स वगैरह पे डिपेंड करता है कि आपको जॉब अलाउ है या नहीं। जिसमें अलाउ है उसमें आप कर सकते हो, जिसमें ज़्यादातर तो उसमें अलाउ नहीं है तुर्की में काम वगैरह। ठीक है, स्कॉलरशिप मिलती है वो एक अलग चीज़ है। तो जैसे ये भाई पकड़े गए थे, कुछ दोस्त वगैरह मैंने आपको बताया कॉल सेंटर में जैसे कि पकड़े गए थे, तो उसमें एक दोस्त था, तो उसकी थोड़ी सी कहानी मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। वो यही कह रहा था कि भाई कुछ दोस्त वगैरह तो मेरे साथ जो कलीग वगैरह थे वो तो कहते थे कि भाई हम तुर्की में रह के केस लड़ेंगे। कहता कोई गारंटी नहीं थी, वकील वगैरह भी उसने भी किया हुआ था। तो वो कहता भाई मैं 2-3 दिन रहा हूँ तो मेरी उधर ही बस हो गई थी, और मैं उस बारे में एक दिन के बारे में भी सोचता हूँ, एक रात के बारे में भी सोचता हूँ वहाँ की, तो मैं डर जाता हूँ इतना। और कहता है ऐसी बात नहीं है, रिपोर्ट किया मैं दोबारा इंशाल्लाह स्टडी वीज़ा लेके जाऊंगा। उसने भी ये बताया था कि जब मैंने पूछा रिपोर्ट कौन सा लगा रहे हो, बैन कौन सा लगा रहे हो, तो उसको भी नहीं बताया गया। उसको भी मैंने यही बोला था भाई वीज़ा लो और दोबारा जा सकते हो, मसला नहीं। तो अब बात कर लेते हैं कि जो आप लोग सोचते हो कि भी TRC पे काम कर लेंगे वगैरह वगैरह। पहले ही चीज़ें बहुत आसान थी, इतनी सख्ती नहीं थी, इतनी पूछताछ नहीं करती थी गवर्नमेंट। लेकिन आजकल एक्शन में है, कहीं पे भी उठा लेती है, कामों पे से भी उठा सकती है, आपको कोई गारंटी नहीं है। ठीक है, अगर आप TRC पे हो और अगर आप वर्क वीज़े पे हो फिर कोई टेंशन नहीं है। वर्क वीज़े में भी यहाँ पे कुछ लोग उठाए जाते हैं, वो इस वजह से उठाए जाते हैं कि उनके पास वर्क वीज़ा किसी और कंपनी का होता है, काम किसी और जगह कर रहे होते हैं। तो ज़ाहिर बात है जब इस सिचुएशन में होंगे तो आप इलीगली काउंट होंगे और आपको उठा के लेके जाया जाएगा।
تو آخر میں ہم بات کر لیتے ہیں کیمپ کے حوالے سے، کیونکہ کیمپ کے حوالے سے بہت سارے لوگ مجھ سے پوچھتے رہتے ہیں ترکی کے کیمپ کی کیا سچویشن ہے۔ ویسے تو میں 2-3 سال پہلے بھی جب لاسٹ ٹائم پاکستان آیا ہوا تھا، ایک دو دوست کا انٹرویو شیئر کیا تھا کیمپ کے حوالے سے، اس میں بھی ڈیٹیل دی تھی، لیکن ابھی جو آپ کو بتا رہا ہوں وہ لیٹسٹ 2025 کے حوالے سے بتا رہا ہوں، جو کہ استنبول میں نیا کیمپ بنا ہوا ہے۔ زیادہ تر اب اٹھا کے وہیں پہ لے کے جاتے ہیں، چاہے لیگل ہو چاہے اللیگل ہو، چاہے کوئی بھی مسئلہ ہو، وہ اٹھاتے ہیں وہاں پہ ہی سیدھا لے کے جاتے ہیں ارنوت کوئی میں۔ اصل میں وہ جگہ ارنوت کوئی نہیں ہے، ویسے وہ ہادم کوئی کہلاتی ہے جگہ، لیکن ارنوت کوئی کے نام سے اس کو انہوں نے نام دے دیا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کیمپ کے حوالے سے اب ہم بات کر لیتے ہیں۔ اگر ہم دیکھیں ایک کیمپ کے اندر جو ہے نا کافی بلاک بنے ہوئے ہیں، اور ایک بلاک کے اندر جو ہے نا جیسے اے بلاک ہے، بی بلاک ہے، A1 ہے، A2 ہے، اس طرح سے ایک ایک بلاک میں جو ہے نا نیچے والے فلور پہ تقریباً 10 کمرے ہیں، اوپر والے پہ 24 کمرے ہیں، اور ہر کمرے کے اندر 6 بندے رہتے ہیں، ساتھ میں واش روم وغیرہ دیا ہوا ہے۔ اس کے علاوہ کھانا آپ کو 3 ٹائم کا ملتا ہے وہاں پہ۔ کافی لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ وہ جو کھانا دیتے ہیں اس میں کچھ ملا کے دیتے ہیں، جس کی وجہ سے لوگوں کو لگتا ہے کہ بھئی ہم جلدی مر جائیں گے یا بیہوش سے رہتے ہیں، نیند وغیرہ زیادہ آتی ہے۔ تو میرا یہ ماننا ہے ایسا کچھ بھی نہیں ہے میرے بھائیو، وہ کھانا ہی آپ کو اتنا دیتے ہیں یا اتنی تعداد کا دیتے ہیں، اور کچھ ترکش کھانے بھی ایسے ہیں جو کہ ہم پاکستانیوں کو پسند نہیں ہیں، تو وہ کھانا ہی اس طرح کا ہوتا ہے، آپ کو صرف لگتا ہے ایسا کچھ بھی وہ ملاتے ہیں۔ اگر انہیں ملانا ہی ہو تو آپ کو ڈائریکٹ ہی مار دیں، پھر زندہ بھی کیوں رکھیں، تو وہ کھانا اس طرح کا ہمیں عادت نہیں ہے کہہ لوں۔ تو یہ ہے کچھ کیمپ کی صورتحال۔ اس کے علاوہ کیمپ میں جب اٹھا کے لے کے جاتے ہیں، پہلے دن جہاں پہ رکھتے ہیں اس کی تو بہت ہی بری حالت ہوتی ہے نا اس کیمپ کی، تو آپ پوچھو ہی مت۔ تو اب بات کر لیتے ہیں جن لوگوں کو اٹھا کے لے کے جاتے ہیں ان کا کیا ہوتا ہے، ان کے سب بارے میں کیا پوچھتے ہیں، ان سے کیا سوالات ہوتے ہیں۔ دیکھو اگر آپ اللیگل ہو بالکل ہی، تو ظاہری بات ہے وہ آپ سے اس وقت بھی پوچھتے ہیں کہ بھئی آپ نے ترکی میں رہنا ہے یا پھر آپ نے ڈپورٹ ہونا ہے۔ اگر آپ کہتے ہو میں نے بھی ترکی میں رہنا ہے، تو وہ آپ کو اس ٹائم 6 مہینے سے 1 سال کی سزا دیتے ہیں، کیمپ میں رکھتے ہیں۔ اور اگر آپ کہتے ہو میں نے ڈپورٹ ہونا ہے، تو اگر آپ کے پاس پاسپورٹ ہے تو آپ کو 1 ہفتے کے اندر ڈپورٹ کر دیتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس پاسپورٹ نہیں ہے تو آپ کو ایمبیسی وغیرہ لے کے جاتے ہیں پاکستان کی، تو وہ اس میں تھوڑا ٹائم وغیرہ لگ جاتا ہے، اس میں کچھ فکس نہیں ہے کہ کتنی دیر لگے گی، وہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کے اوپر کہ آپ کا پاسپورٹ پہلے ID کارڈ کوئی ریکارڈ ہے یا نہیں، کیونکہ ایسے بہت سے لوگ ہیں جن کا بے فارم بھی نہیں ملتا، جن کا ID کارڈ بھی نہیں بنا ہوتا، ایسے بھی لوگ موجود ہیں، تو ان کو ڈپورٹ ہوتے ہوتے بھی 5-6 مہینے لگ جاتے ہیں۔ تو اسی وجہ سے کافی سارے پاکستانی جو ہے نا وہ وہاں پہ سزا کاٹنے کو بہتر سمجھتے ہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ ہمارا ایمبیسی سے بھی کوئی ریکارڈ نہیں ملنا، تو وہ کہتے ہیں ہم ادھر پہ ہی رہ لیں، وہی بہتر ہے، ہمیں ادھر پہ 3 ٹائم کا کھانا بھی مل جاتا ہے، تو بس ایزی ہے۔ تو جیسا کہ میں نے ایک دوست کے والے صاحب کو بتایا، اس نے یہ بتایا تھا کہ بھئی میں وہاں پہ ایک دن کے بارے میں بھی سوچتا ہوں تو میں ڈر جاتا ہوں آج بھی، مطلب اتنا خوف آتا ہے مجھے، کیونکہ جو ایک نارمل لوگ ہوتے ہیں وہ ایسی جگہوں پہ رہنا پسند نہیں کرتے۔ اگر آپ سیدھے الفاظ میں پوچھو، دیکھو جیل ہی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، کیمپ کا نام لوگ ضرور دیتے ہیں ان کو، لیکن وہ جیل ہی ہوتی ہے، آپ کو بند کر دیا جاتا ہے، نہ آپ کو موبائل دیا جاتا ہے نہ کچھ۔ ہاں وہاں پہ بوتھ بنے ہوتے ہیں PCO ٹائپ، ٹھیک ہے، آپ کارڈ وغیرہ لے سکتے ہو، کینٹین ہوتی ہے وہاں سے، کینٹین کے ذریعے کارڈ لے کے آپ کال وغیرہ کر سکتے ہو۔ یہ ترکی میں کیمپوں میں نارمل ہے چیزیں، پہلے سے ہی لوگوں کو پتہ ہے۔ تو کالنگ کارڈز ہوتے ہیں، کالنگ کارڈز پہ آپ اگر انٹرنیشنل کال کرتے ہیں منٹس کم ملتے ہیں، اور اگر آپ لوکل کرتے ہو تو کافی زیادہ منٹس وغیرہ مل جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ اب ہم بات کر لیتے ہیں، کچھ لوگ جو ہے نا وکیل کروا لیتے ہیں اور ان کو لگتا ہے کہ وکیل ہماری مدد کر دے گا۔ کچھ کیس میں دیکھا جائے تو وکیل مدد کر بھی دیتا ہے، اگر کسی کا کیس مضبوط ہو تو۔ نارملی زیادہ تر وکیل پیسے وغیرہ ہی کھاتے ہیں، اور پیسے بھی اچھے خاصے کھا لیتے ہیں۔ میں اگر بات کروں ایک بندے کی، تو $1000 تو ان کا سٹارٹنگ پرائس ہوتی ہے نا وکیل کی، کہ بھئی میں $1000 لوں گا تو کیس پکڑوں گا۔ $1000 لینے کا، کیس پکڑنے کا، پھر آنے جانے کے نام پہ $1000 $3000 $2000 ایسے، مطلب کوئی $5-6 لینا اس کے لیے کوئی بڑی بات نہیں ہوتی وکیل کے لیے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کو لگتا ہے آپ اتنے پیسے دے کے گزارا کر سکتے ہو تو پھر تو ٹھیک ہے، اور بعض ٹائم اس پہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے کیس کتنی دیر چلے گا، کوئی نہیں پتہ آپ کو، کیونکہ ہو سکتا ہے آپ کو نکالتے اس کو مہینہ لگ جائے، 2 مہینے لگ جائے، 3 مہینے لگ جائیں، یا 6 مہینے بھی لگ جائیں۔ کچھ ایسے بھی دوستوں کے بارے میں سنا تھا کہ 6 مہینے سے وہاں پر ہے، اور وکیل بھی انہوں نے کیا ہوا، اچھے خاصے پیسے بھی دے دیے، اب وہ وکیل کو پیسے بھی نہیں دیتے۔ تو اس لیے کیس آپ اسی صورت میں لڑیں، وکیل آپ اسی صورت میں کریں جب آپ کو یقین ہو کہ بھئی آپ یہاں سے ایک ہی ٹائم پہ نکل جاؤ گے۔ اگر آپ لوگوں کا بھی کیس ایسے ہی لمبا چلتا رہا تو آپ کو نقصان کے سوا کچھ بھی نہیں ہوگا، جو بھی آپ نے کمایا ہوگا وہ سارا آپ وکیل کو دے کے گوا دو گے، ٹھیک ہے۔ تو اس چیز کو آپ ذہن میں رکھو، اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ وکیل کی طرف جاؤ۔ ویسے بھی میں نے آپ کو بتایا نارملی جب آپ کو پکڑتے ہیں تو 6 مہینے سے 1 سال کی سزا دیتے ہیں،
اور بعض میں وکیلوں کو کرانے کے بعد بھی لوگوں کو 6 مہینے لگ جاتے ہیں، وہ اندر ہی رہ جاتے ہیں اور پیسے ان کے ضائع ہو جاتے ہیں۔ کچھ قسمت خوش نصیب بھی ہوتے ہیں جو 1-2 مہینے میں چھٹ دیتے ہیں، تو ان کے معاملے میں ان کی خوش قسمتی کہہ سکتے ہو آپ۔ لیکن زیادہ تر جو دیکھے ہیں کیمپوں میں سنا ہے وہ یہی ہے کہ بھئی زیادہ تر وکیل جو ہے نا پیسے پوسے کھا لیتے ہیں اور کرتے کراتے کچھ بھی نہیں، کیونکہ جج کے پاس تو بالکل بھی نہیں لے کے جاتے جی۔ آپ صرف ایک نوٹری سے آپ کے نام پہ کہہ لو جی، آپ کے بہاف پہ کہہ لو جی کیس لڑ رہے ہوتے ہیں، یہ یہاں تک کہ آپ کو جج کے سامنے کبھی نہیں پیش کیا جاتا، صرف بتایا جا رہا ہوتا ہے کہ جی آپ کا کیس لڑا جا رہا ہے۔ تو یہ سچویشن ہے ترکی میں کیمپوں کی اور خاص کر وکیلوں کی۔ امید کرتا ہوں دوستو یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ابھی بھی آپ کو لگتا ہے کہ کوئی چیز میں نے مس کی ہے یا کوئی چیز آپ لوگ جاننا چاہتے ہو وہ رہ گئی ہے، تو آپ لوگ مجھے کامنٹ کر کے ضرور آگاہ کر سکتے ہو۔ میں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو اسی کے اوپر بناؤں گا۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے گا اجازت اور دعا میں رکھیے گا یاد۔ انشاءاللہ آپ لوگوں سے ملتا ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے پھر اللہ حافظ۔